سلام الوداع ما غفورا، الوداع الوداع ما رمضان، السلام ما خير وبركت، السلام ما جود ورحمت، ہے گوارا کسے تیری فرقت، الوداع الوداع ماہ رمضان، تیرے جانے سے ماہ ذیشان، روزے داروں کے دل کا گلستان، ہوگا تاراج اے ماہ سبحان، الوداع الوداع ماہ رمضان، تھے گزشتہ جو رمضان میں پیارے، وہ لحد میں پڑے بیچارے، بے کسی میں وہ غربت کے مارے، الوداع الوداع ماہ رمضان، عرض امت کی بس تجھ سے اب ہے، تیری خدمت ہوئی ہم سے کب ہے، تجھ سے امت معافی طلب ہے، الوداع الوداع ماہ رمضان.